أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين. فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين. وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين. صدق الله مولانا العظيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين. اور ہم نے مدین کی طرف ان کے ہم قبیلہ شعیب علیہ الصلاۃ والسلام کو بھیجا. انہوں نے کہا اے میری قوم اللہ کی عبادت کرو اور روز قیامت کی توقع رکھو اور زمین میں فساد کرتے نہ پھرو. بس انہوں نے شعیب کی تکذیب کی تو انہیں ایک زلزلے نے پکڑ لیا سو وہ اپنے گھروں میں گھٹنوں کے بل پڑے رہ گئے. اور قومی عاد اور قوم ثمود کو ہلاک کیا. اور اے مکہ والو تم پر سفر میں ان کی بستیاں ظاہر ہو چکی ہیں اور شیطان نے ان کے لیے ان کے اعمال کو خوبصورت بنا دیا تھا سو ان کو صراط مستقیم پر چلنے سے روک دیا حالانکہ وہ سمجھدار لوگ تھے. اور قارون اور فرعون اور حامان کو ہلاک کر دیا. اور بے شک ان کے پاس موسیٰ واضح معجزات لے کر آئے تھے. بس انہوں نے زمین میں تکبر کیا اور وہ ہم پر سبقت کرنے والے نہ تھے. سو ہم نے ہر ایک کی اس کی سرکشی پر گرفت کی تو ہم نے ان میں سے بعض پر پتھر برسائے اور ان میں سے بعض کو ایک ہولناک چنگاڑ نے پکڑ لیا اور ان میں سے بعض کو ہم نے زمین میں دھنسا دیا اور ان میں سے بعض کو ہم نے غرق کر دیا. اور اللہ ان پر ظلم کرنے والا نہ تھا لیکن وہ خود اپنی جانوں پر ظلم کرنے والے تھے. جن لوگوں نے اللہ کو چھوڑ کر اور مددگار بنا لیے ان کی مثال مکڑی کی طرح ہے جس نے جالوں کا گھر بنایا. اور بے شک سب سے کمزور گھر ضرور مکڑی کا گھر ہے. کاش یہ لوگ جانتے. بے شک یہ لوگ اللہ کو چھوڑ کر جن کی عبادت کرتے ہیں اللہ ان کو خوب جانتا ہے اور وہ بہت غالب بڑی حکمت والا ہے. اور ہم لوگوں کے لیے ان مثالوں کو بیان فرماتے ہیں اور ان مثالوں کو صرف علماء سمجھتے ہیں. اللہ نے آسمانوں اور زمینوں کو حق کے ساتھ پیدا فرمایا. بے شک اس میں مومنوں کے لیے ضرور نشانی ہے. صدق اللہ مولانا العظیم. اللہ رب العالمین کی توفیق سے گزشتہ نشست میں ہم نے بہت ڈیٹیل کے ساتھ اور تفصیل کے ساتھ جناب حضرت لوط علیہ الصلاۃ والسلام کی قوم کے اندر جو خرافات تھیں جو برائیاں تھیں 25 اور 26 کے قریب وہ برائیاں ہم نے سیکھی تھیں اور سمجھنے کی کوشش کی تھی اس امید کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہمیں ان برائیوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے گا. اور ویسے بھی قرآن حکیم کا دستور اور عمود یہی ہے کہ گزشتہ اقوام کے جو حالات سامنے پیش کیے جاتے ہیں اس سے غرض یہ ہوتی ہے کہ آئینہ دکھایا جائے. گزشتہ اقوام نے کیا کیا تو بلند ہو گئے, کیا کیا تو گر گئے, کیا کیا تو کامیاب ہو گئے اور کیا کیا تو ناکام اور نامراد ہو گئے. یہ بنیادی سبق ہر گزشتہ قوم کے حوالات دینے سے قرآن حکیم ہمارے سامنے رکھتا ہے. اب ذرا ابھی مسلسل 3-4-5 اقوام کا حوالہ اور 3-4-5 بدماش ٹولوں کا حوالہ قرآن حکیم پھر سے ایک بار دینے لگا ہے.
اور چونکہ میں نے آج آیات بینات اس امید پر اور لالچ پر زیادہ پڑھ دی ہیں کہ اگلا سالہ کا سارا 150 صفحہ، یہ گزشتہ کئی سپارہ جات میں سے ان عنوانات کو جو ڈیٹیل سے بیان کیا گیا ہے ان کا خلاصہ کلام ہے، تو لہذا خلاصہ کلام ہے تو دہرائی ہے، اور جب قرآن حکیم نے مختصر بیان کیا تو مجھے بھی مختصر کہنے میں کوئی حرج نہیں ہے، جہاں تفصیل کا موقع ہوتا ہے تفصیل کہتا رہتا ہوں، جیسے کہ گزشتہ نشست میں میں نے جناب لوط علیہ السلام کی قوم کے حوالے سے بہت ساری تفصیلات آپ کو بیان کی تھیں۔ جب اجمال کا موقع ہوتا ہے تو باہر کیف ہمیں پھر قرآنی اسلوب کے پیش نظر اجمال سے بات کر کے سیکھ کر سن کر پھر آگے بڑھ جانا ہوتا ہے۔ جناب شعیب علیہ السلام کا حوالہ ہوا، رب کائنات نے کہا تشریف لائے، قوم کے سامنے اعلان نبوت کیا اور فرمایا اعبد اللہ، اللہ کی عبادت کرو، جیسا کہ ہر نبی کی پہلی شان ہی یہ ہوتی ہے، کلمہ پڑھانے کے بعد اللہ کی بندگی کی بات ہوتی ہے، کلمہ پڑھانے کے بعد اللہ کی عبادت کی بات ہوتی ہے۔ لہذا وہ لوگ، ایک جملہ کہہ دیتا ہوں، صرف وہی لوگ ہوں گے جو نبیوں سے قرب پانے والے ہوں گے، اور صرف وہی لوگ ہوں گے جو اللہ کا قرب پانے والے ہوں گے جو نبیوں کی سب سے پہلی دعوت پر لبیک کہنے والے ہوں گے، اللہ کے سامنے سر ڈالنے والے ہوں گے، جو نبیوں کی اس دعوت کو، اللہ کے سامنے سر ڈالنا، اس دعوت کو قبول کرنے والے نہیں ہوں گے، وہ زرق برق لباس پہن لیں، لمبے چوڑے جبے اور چوغے پہن لیں، اللہ کی قسم 100 بار اٹھا کر کہنے والا ہوں، وہ اللہ کے قرب کے درجے میں نہیں ہے بلکہ وہ اللہ کی لعنت کے درجے میں ہیں، جو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی سب سے پہلی دعوت کو قبول کرنے والے نہیں ہیں۔ اور اس وقت میرا دماغ گھومنے لگا تھا، اہل سنت تمہاری کاروائیاں دیکھ کر، تمہاری کارستانیاں دیکھ کر گھومنے لگا تھا، لیکن میں نے آیات کافی ساری پڑی ہوئی ہیں، میرا دل ہے کہ ان کو نبھانے کی کوشش کر لوں کہ آپ کن لوگوں کے ہاتھوں میں جا کر اپنا ہاتھ دیتے ہو، سارے برے بھی نہیں ہوتے، سارے اچھے بھی نہیں ہوتے، لیکن میجورٹی بازاری لوگوں کی بیٹھی ہوئی ہے، نہ قرآن کا علم نہ سنت کا علم، تم نے انہیں غوث اعظم سمجھا ہوا ہے، تم نے انہیں قطب زمان سمجھا ہوا ہے، قطب زمان غوث اعظم ہونے کے لیے سب سے پہلے قرآن کی روشنیاں سینے میں ہونی چاہیے، حدیث کی روشنیاں سینے میں ہونی چاہیے، نبیوں کی پہلی دعوت اللہ کی بندگی کرنی ہے، یہ روشنی اور یہ نور سینے میں ہونا چاہیے۔ صلی اللہ علی حبیبہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ تو فرمایا کہ دیکھو اللہ کی عبادت کرو، وارجل یوم الآخرہ، اللہ اکبر، قرآن حکیم نے کتنا ان لوگوں کے قریب ہو کر بات کرنے کی کوشش کی، حق تو یہ تھا کہ قیامت کے آنے کا یقین رکھو، لیکن تم اتنے بےہودہ ہو چکے ہو، یقین نہیں امید تو رکھو کہ قیامت آنی ہے، وارجل یوم الآخرہ، امید تو رکھو، امید رکھنے پر بھی بندے کے اندر ایک تو ہلچل ہوتی ہے نا کہ ایک دن ایسا آنے والا ہے، کل کوئی صاحب نہ جانے اپنے خاندانی شکوے اور شکایات جو ماحول میں ہر گھر میں ہر خاندان میں ہوتی ہی ہوتی ہے، میں نے اسے مارا، اس نے مجھے مارا، میرے اس کی ٹانگ کھینچی، اسے میری ٹانگ کھینچی، میں نے اس کی پگڑی اچھالی، اس نے میری پگڑی اچھالی، تو 100 اس طرح کی باتیں۔ میں نے کہا دیکھو بھائی، بات یہ ہے کہ رب کائنات کے اس قول میں کوئی بات ہے نا آخر، جو اس نے کہا کہ میں نے بھی ایک حساب کا دن رکھا ہوا ہے، کوئی بات تو ہے نا اس کا، یوم یقوم الحساب، اور یہ اعلان ہر نماز میں ہم سے کروایا جاتا ہے، ہم پڑھتے ہیں یوم یقوم الحساب، ایک دن ایسا آنے والا ہے، نماز کے شروع کے اندر بھی یہ اعلان ہوتا ہے مالک یوم الدین، اللہ اکبر، نماز کے شروع میں بھی یہ اعلان کروا دیا جاتا ہے، بولو مالک یوم الدین، نماز ختم ہونے سے پہلے، سلام پھیرنے سے پہلے پھر کہا جاتا ہے، بولو یوم یقوم الحساب۔ میں نے کہا سونے پرواہ نہ کر، یہاں کوئی جیسا تیسا، کوئی جتنا مرضی بڑا فرعون ہو، کوئی جتنا مرضی بڑا ظالم ہو، رب کائنات نے ایک دن رکھا ہوا ہے، میں اس دن حساب میں کروں گا، آج موقع تمہارے پاس ہے، آج اپنے حساب کر پر لو یا کرا لو، بہتر رہو گے، فائدے میں رہو گے، اپنے کپڑے دھو لو، اچھے رہو گے، نچوڑ لو اپنے آپ کو، اچھے رہو گے، اگر نہیں نچوڑو گے ایک دن پھر ایسا آنے والا، میں تو پھر نچوڑ کے رکھ دوں گا سب کو، اور پھر جب میں نے پکڑ کر لی، اس وقت نہ مجھ سے کبھی نمرود بچا، نہ فرعون بچا، نہ حامان بچا، نہ قارون بچا، نہ ابو لہب بچا، نہ نضر بن حارث بچا، نہ ولید بن مغیرہ بچا، یا سرغنے کائنات کے مجرموں کے سرغنے، پھر ہم سے تو یہ بھی نہیں بچ سکیں گے، بلے ان سب کا ابا حضور شیطان، وہ بھی ہم سے بچ نہیں پائے گا، ہم نے اسے بھی وہ پھینکنا ہے ٹھڈے مروا کر فرشتوں سے دوزخ کے اندر، واپس پلٹو نہ چاہتے ہوئے پھر میں اپنے مسلک کی امانت کی ہاتھوں مجبور ہو کر، پھر نہ جانے کیوں مجھ سے یہ مسلک کی صداقت کے 2-4 جملے نکل جاتے ہیں، اور مجھے اس پر کوئی غم نہیں ہے، مجھے ہمیشہ دستک دیتے رہنا ہے آپ لوگوں کے دروازوں پر کہ اپنے مسلک کو بدنام نہ کرو، یہ گندے مندے لچے لفنگے بدماش، یہ پیر نہیں ہوتے، جب تک شریعت کا علم نہ ہو ان کے اندر، جب تک حدیث کا نور ان کے اندر نہ ہو، اور جب تک مصطفیٰ کے کردار کی روشنیاں ان کے اندر نہ ہو، اس وقت لمبے بال رکھنے سے بندہ پیر نہیں بن جاتا ہے، لمبے چوکے پہننے سے بندہ پیر نہیں بن جاتا ہے، پیر میرے شیخ مرشد فرماتے ہیں کہ درویشی نئے پرانے کپڑوں میں نہیں ہوتی، درویشی پرانے کپڑوں میں نہیں ہوتی، درویشی کردار کا نام ہوتا ہے، درویشی حضور سے قریب ہونے کا نام ہوتا ہے، درویشی تو انسان کے وجود کے اندر جو اداؤں کا رنگ ہوتا ہے، ان اداؤں کے رنگ کا نام درویشی ہوتا ہے، تبھی تو حضرت امام جعفر صادق دو کرتے پہنتے ہوتے تھے، ایک لمبی عمر والا اور ایک بالکل نوا نکور، لمبی عمر والا نیچے پہنتے ہوتے تھے اور چٹا سفید نوا نکور اوپر پہنتے ہوتے تھے۔ ایک بار کسی مرید نے پوچھ لیا حضرت دو قمیص، کہا آپ لوگ اس کو پسند کر دے تمہاری خاطر پہنا ہوا ہے، اور میرے رب کو اندر والا پسند ہے اس کی خاطر پہنا ہوا ہے، یہ آپ جملہ ارشاد فرمایا کرتے تھے۔ واپس آ جائیے، ولا تعثوا فی الارض مفسدین،
شعیب علیہ السلام کی قوم پر جو جملہ قرآن حکیم نے آج لگایا ہے میں اس پر آپ کی توجہ لگانا چاہوں گا، خاص کر کے دکاندار طبقہ، خاص کر کے منڈیوں میں بیٹھنے والا طبقہ، خاص کر کے آڑتی لوگ، خاص کر کے تولنے والے لوگ، خاص کر کے ماپنے والے لوگ۔ شعیب علیہ السلام کی قوم میں بہت برائیاں تو تھی ہی تھیں، لیکن سر فہرست ان میں سے یہ تھی کم تولا کرتے تھے۔ رب کائنات کا تعصب فساد مت مچاؤ، تعصب فساد مت مچاؤ، لیکن لفظ استعمال کیا لا تعصب، حالانکہ قرآن حکیم یہ بھی کہتا رہتا ہے لا تفسدو فساد مت مچاؤ۔ ڈھیروں مقامات پر قرآن نے کہا لا تفسدو لا تفسدو لا تفسدو، فساد مت کرو زمین میں، المفسدون فی الارض، زمین میں فساد مچانے والے، لیکن یہاں کہا لا تعصب، بات ایک ہی ہے لیکن کہا لا تعصب۔ میں تفسیر نے کہا ایسے ہی بات ایک ہے، لفظ بدلا ہے، کوئی بات بدلی ہے، لفظ بدلا ہے، کوئی معنی بدلا ہے، یا فساد میں اور تعصب میں کیا فرق ہوگا؟ بعض فسادات، بعض خرابیاں ایسی ہوتی ہیں کہ ہمیشہ نہیں لیکن کبھی ان میں کچھ تو خیر کا پہلو ہوتا ہے، کبھی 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 ان میں کچھ خیر کا پہلو ہوتا ہے۔ میں کہتا ہوں کہ شوگر کے مریض کی ٹانگ کاٹ دی، زخم ہو گئے تھے، یا کسی صاحب کی، ڈاکٹر صاحب نے بازو کاٹ دیا تاکہ باقی جسم بچا رہے، کینسر والے کے بریسٹ کاٹ دیے یا کچھ اور کاٹ دیا تاکہ یہ نکل جائے باقی جسم بچا رہے، فساد ہوا ہے جسم میں لیکن کچھ بھلائی کی خاطر۔ کبھی فساد میں کہیں، ہمیشہ نہیں، کبھی فساد میں بھلائی ہوتی ہے، لیکن اگر فساد ایسا ہو اس میں ذرہ بھر بھی بھلائی کا پہلو نہ ہو اسے فساد نہیں کہتے، اسے عفو کہتے ہیں۔ ولا تعثو ولا تعثو، رب کائنات نے کہا کم تولنے والوں یقین جان لو اس میں ذرہ بھر بھی خیر نہیں ہے، ذرہ بھر بھی خیر نہیں ہے۔ تمہیں لگا مال بڑھ گیا، لیکن ان قریب دو چار دن گزرنے دو، جیسے میں روزانہ تمہیں یہ عبرت کا نشان دکھاتا رہتا ہوں، میں رب تمہیں روزانہ دکھاتا رہتا ہوں، بالکل نصف النہار پر، دن پر، دوپہر پر سورج کو لے جا کر تھوڑی گھنٹوں پر ڈبو دیتا ہوں نا، غروب کر دیتا ہوں نا، یہ روزانہ تم روشنیوں کا جلوہ دیکھتے ہو، بنتی ہیں، پیک پر پہنچتی ہیں، ڈوب جاتی ہیں، ختم ہو جاتی ہیں۔ تمہیں لگ رہا ہے کہ پیسہ بڑھ رہا ہے، تمہیں لگ رہا ہے کہ مال کما لیا ہے، لیکن بالکل چند گھنٹے گزرنے دو۔ میاں صاحب نے خوبصورت کہا تھا، ڈیگر تھے دن ہویا محمد اور اپنوں ڈوب جانا، ذرا دین اس وقت پیک پر ہے، تمہاری برائیاں اگر نہ رکی تو کچھ ہی گھنٹے اور گزریں گے تمہاری زندگی کے، پھر دیکھنا تمہارا مال کدھر جاتا ہے اور تمہارا دولت اور تمہاری دولت کا نشہ کدھر جاتا ہے۔ ولا تعثوا فی الارض مفسدین، زمین میں کم تولنے والوں، پھل فروٹ بیچنے والوں، سبزیاں بیچنے والوں، دالیں بیچنے والوں، گھی بیچنے والوں، گھی کے پیکٹ بنائے جاتے ہیں اور لکھا ہوتا ہے 1 کلوگرام، حالانکہ اندر 1 کلوگرام نہیں ہوتا، ایک لیٹر اندر 1 لیٹر نہیں ہوتا۔ بچ سکتی ہو تو بچ لو، کتنے کما لو گے، کتنے لاکھوں کما لو گے؟ میں نے لوگوں کی دولتوں کو برباد ہوتے دیکھا ہے، میں نے لوگوں کو کروڑوں سے نیچے آتے دیکھا ہے۔ اگر نہیں سمجھ آتی تو ایک دم سے بڑی ساری موٹی ساری مثال پیش کروں، پاکستان بھر میں کروڑوں کے سی این جی، بتاؤ لوگ کہاں گئے؟ ایک دم سے رب کائنات نے یہاں سے یہاں اٹھا کے پھینکا۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ سارے برے تھے، لیکن میں تو یہ کہتا ہوں کہ جب اللہ تعالیٰ کچھ کرنا چاہے اسے پھر کوئی روک نہیں سکتا ہے۔ یہ دولتیں ایسے نہیں بڑھتی ہیں، دولت کے بڑھنے میں کچھ بھی نہیں ہے، دولت کی برکت ہونے میں سب کچھ ہے۔ اللہ سے برکت مانگو اور اللہ سے فضل مانگو، اور اللہ کی برکت اور اللہ کی فضل یہ مصطفیٰ کریم علیہ السلام سے قریب رہنے میں ہوتا ہے۔ حضور سے کٹ کر دور ہونے میں نہ فضل ہوتا ہے، نہ برکت ہوتی ہے، نہ رحمت ہوتی ہے، وہ بالکل دولت کا آگ لگا دینے والا نشہ ہوتا ہے۔ اور بس، صلی اللہ علی حبیبہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ اللہ اکبر۔ یہ جو دودھ میں پانی ڈال کر بیچنے والوں، تم بھی کہتے کلو دودھ تو اندر ہوتا، پونا کلو ہے، پاؤ تو پانی ہوتا ہے تمہارا، آدھا کلو تو پانی ہوتا ہے تمہارا۔ کم بیچنا، کم تولنا صرف وٹوں کے ساتھ ہی نہیں ہوتا، باٹ کے ساتھ ہی نہیں ہوتا، جتنا کہا اتنا نہیں دیا، یہ سارا اس میں شامل ہے۔ گیس کے، سی این جی گیسوں کے اندر کام کرنے والے ہوا زیادہ کھول دیں، گیس کم گئی، پیٹرول والے ان کے پیمانے کم ہوتے ہیں، چیک ہونے پر چھاپے پڑتے ہیں۔ یہ کم تولا سے سبزیوں کے اندر نہیں ہوتا، فروٹوں کے اندر نہیں ہوتا، کچھ بھی ایسا ہو سکتا ہے۔ بینکوں کے اندر یہ خبریں چلتی رہتی ہیں، 500 کی 100 کی دتھی تھی، انہیں ایک نکلی ڈالا ہوا ہے، 1000 کی 100 کی دتھی تھی، انہیں ایک نکلی ڈالا ہوا ہے۔ جہاں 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 میں آپ کو یہ کہنے والا ہوں، جہاں جہاں اپنے پر دوزخ کی آگ لگا رہے ہو، قرآن تمہیں آواز مار رہا ہے، ولا تعصوا، اللہ کے کنبے کے ساتھ برا سلوک مت کرو۔ یہ مخلوق اللہ کا کنبہ ہے، او کما قال رسول اللہ، یہ مخلوق اللہ کا کنبہ ہے۔ اللہ کے کنبے کے ساتھ اچھا کرو گے، اللہ تمہارے ساتھ اچھا کرے گا، اللہ کے کنبے کے ساتھ برا کرو گے، اللہ تمہارے ساتھ برا کرے گا۔ گس ماپنے والے کپڑوں کے، گس ماپنے والے ایسا تیزی سے گھماتے ہیں گس کو، سارے نہیں صحیح، سارے نہیں صحیح، لیکن جہاں ہیں پھلوں والے، فروٹ والے، آئل والے، سی این جی والے، پیٹرول والے، یہ میں نے نشاندہیاں کی ہیں، آواز پہنچائی ہے، اپنے رب کا پیغام سمجھتے ہوئے، اپنے رب کی امانت سمجھتے ہوئے دستک دی ہے آپ کے دروازوں پر، جو جہاں ہے اللہ کے مخلوق کے ساتھ برا مت کرو، ورنہ پھر جب اللہ کی پکڑ آئے گی بچ نہیں پاؤ گے۔
بچ نہیں پاؤ گے. مہلت ختم ہو گئی, وہ مہلت کا زمانہ ختم ہونے سے پہلے باز آ جاؤ. اگر مہلت ختم ہو گئی پھر بچ نہیں پاؤ گے. صلی اللہ علیہ وسلم. فَكَذَّبُوهُ فَأَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ. اس لیے درس قرآن سننا مشکل ہوتا ہے. میلاد کی تقریریں سننی آسان ہوتی ہیں, ان میں میٹھی باتیں میٹھی باتیں میٹھی باتیں میٹھی باتیں, معجزے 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 معجزے, شانے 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 شانے, عشق رسول عشق رسول, یہ سب ہمارا ایمان ہے. لیکن وہ پھر بھی ہضم کرنی آسان سننی آسان, نعرے بجے شور ڈلا, ہائے ہائے ہوئی سبحان اللہ ہوا, لیکن جب یہ کہہ رہے ہو غلط بدماش ہو خبیث ہو گندا گند کرتے ہو, یہ کہنا ذرا مشکل ہوتا ہے, یہ سننا ذرا مشکل ہوتا ہے. اگر ہر مسجد میں کہیں قرآن پاک ایسے بولے جیسے اس کو بولنا چاہیے تھا تو میں کہتا ہوں کہ یہاں سے بھاگ کر کوئی کہیں اور نہ جائے, وہاں بھی یہی حال ہونا ہے. وہاں سے بھاگ کر کوئی کہیں اور نہ جائے, وہاں بھی یہی حال ہونا ہے. لیکن اے حسرت افسوس دکھ محراب نشینوں کے اندر بھی خیانتیں آ رہی ہیں. مذہب کے ہزار عنوان میں سے دو کہنا ہمیشہ خیانت ہو گئی ہے. 10 لاکھ حدیث میں سے 1000 کے اندر اندر گھومتے رہنا ہمیشہ خیانت ہو گئی ہے. سونے سارا دین 11ویں کا نام نہیں ہے کہ ہمیشہ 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 وہی بولو. سارا دین اولیاء کا نام نہیں ہے کہ ہمیشہ ہمیشہ وہی بولو. اولیاء بھی دین کا حصہ ہے, 11ویں بھی دین کا حصہ ہے, میلاد بھی دین کا حصہ ہے, 10 لاکھ حدیثیں بھی اللہ کی قسم دین کا حصہ ہیں, 30 سپارے بھی اللہ کی قسم دین کا حصہ ہیں. یہ کہاں گئے؟ اپنے اپنے علاقے میں گردش کر کے گھوم کے آؤ. 40-40 سال, 30-30 سال, 35-35 سال, ایک صاحب تشریف فرما ہے کہیں, پورے ملک کی یہ داستان غم ہے, پورے ملک کی داستان غم ہے. 45-45 سال, لیکن ایک بار بھی ترجمہ قرآن ختم کرنا بھی نصیب نہ ہو سکا. یہ کیا پرلے درجے کی خیانت کر دی آپ نے لوگوں کے ساتھ. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. آپ ناراض ہوتے ہو تو ہو جو, خوش ہوتے ہو تو ہو جو, لیکن انشاءاللہ مدینے والی آقا مجھ سے راضی ہیں. میں ان کے دین کی بات کر رہا ہوں, ان کی شریعت کی بارادستی کی بات کر رہا ہوں, ان کی دی ہوئی امانت کو آگے پہنچانے کی بات کر رہا ہوں. اللہ اکبر. اور مجھے ویسے بھی آپ کی ناراضگی اور خوشی کی پرواہ بھی نہیں ہوتی ہے. مجھے پرواہ یہ ہوتی ہے کہ آقا حضور راضی ہو جائیں, مجھے پرواہ یہ ہوتی ہے کہ آسمان والا رب راضی ہو جائے. مجھے اس سے غرض ہوتی ہے, اس سے پرواہ ہوتی ہے. صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. فکذبوہ, انہوں نے انکار کر دیا, تکذیب کر دی. فاخذتہم الرجفہ, اور پھر ان پر ایک زلزلہ آیا, مارے گئے سارے. شعیب علیہ السلام کی قوم کے حوالے سے ایک قول یہ ہے کہ ان پر جو عذاب آیا وہ زلزلے کا تھا. دوسرا قول یہ قرآن پاک کا ہے, فاخذتہم الصیحۃ, ان کو چیخ نے آ لیا. ایک چیخ نے اتنی زوردار چیخ تھی کہ سارے مر گئے. یہاں کہا ایک زلزلہ آیا تو سارے مر گئے. یہ دونوں باتیں دو نہیں ہیں, ایک ہی بات ہے. یہ دونوں باتیں دو نہیں ہیں, ایک ہی بات ہے. میں آپ کو سمجھانے کے لیے بھی مثال پیش کر دیتا ہوں. کام ایک ہوگا لیکن وہ دو ہوں گے. میں آپ کے سامنے, یہ میرے سامنے ٹیبل ہے, زور سے نہیں ماروں گا, شیشہ ٹوٹ جائے گا, نبید کو نیا ڈلوانا پڑے گا. زور سے نہیں ماروں گا لیکن ایک بار آہستہ مارنے لگا ہوں. یہ دیکھو میں مکہ ماروں گا, مکہ میں نے ایک مارا ہے لیکن پورا ٹیبل لرز کر رہ گیا ہے. مانا سمجھ آ گیا ہوگا, دھمک ہو تو لرزہ تاری ہو جاتا ہے. کام ایک ہوا لیکن دو ہو گئے. مارا مکہ ایک, مکے کا مکہ, ٹیبل کا ٹیبل لرز گیا. رب کائنات جو کہا, شعیب علیہ السلام کی قوم کو چیخ نے آ لیا, اور یہ کہا زلزلے نے آ لیا. دونوں کے پیچھے کہانی ایک ہے. جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام نے اتنی زور سے چیخ ماری, اور اتنی زور سے چیخ ماری, اس چیخ سے جو فضا میں ارتعاش پیدا ہوا, ایک فرشتے کی چیخ تھی, جو فضا میں ارتعاش پیدا ہوا وہ ارتعاش زلزلے کی صورت اختیار کر گیا. چاہو تو یہ کہہ لو شعیب علیہ السلام کی قوم پر زلزلہ آیا تھا, اور چاہو تو یہ کہہ لو ابتداءً چیخ آئی تھی, ابتداءً چیخ تھی, آخر کار زلزلہ تھا. یہ میں نے مغالطہ آپ کا دور کرنا چاہا, خاص کر کے وہ لوگ جو ترجمہ پڑھتے ہو. ترجمہ پڑھنے سے ثواب ضرور ہوتا ہے لیکن تمام مقاصد کبھی حاصل نہیں ہوتے. ترجمہ پڑھنے سے ثواب ضرور ہوتا ہے لیکن تمام مقاصد کبھی حاصل نہیں ہوتے ہیں. وعادوں, اب قرآن اور تیزی اختیار کی. قوم عاد, قوم ثمود, ان کی حالات آپ کے سامنے نہیں ہیں. میں آپ کو آ رہی یہ جملہ بتاؤں, یہ ہمیشہ قرآن انہی چند انبیاء کی اقوام کا حوالہ دیتا ہے. قوم شعیب, قوم عاد, قوم ثمود بھرا ہوا ہے قرآن. موسیٰ علیہ السلام کی اقوام, فرعون, یعنی یہ چند لوگ, یہ بار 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 یہ حوالے دیے جاتے ہیں. میں راز بتا دیتا ہوں آپ کو, میرے سونے ہو, آپ گجر خان رہنے والے ہو, آپ کو جلدی بات سمجھ آ جائے گی. آپ گجر خان رہنے والے ہو, میں آپ سے یوں کہوں, اے پچھلے مہینے جو مندر ایکسیڈنٹ ہوا ہے, آپ کو جاننا آسان ہے, آپ قریب تھا نا, باتیں پہنچی ہوئی تھیں. اور یار جو پچھلے مہینے سہاوے ایک گاڑی میں آگ لگ گئی تھی, آپ کے لیے جاننا آسان ہے, پاس تھا نا. میں جو آپ سے کہوں وہ دہلی والی بات یاد ہے آپ کو؟ مول صاحب کون سی دہلی والی بات, دور کی بات کہیں آپ کو پتہ ہی نہیں ہے. میرے خیال ہے اشارہ آپ کو سمجھ آ گیا. میں آپ سے کہوں یہ جو پچھلے مہینے یہ چھٹے آسمان کے اندر ہنگامہ ہوا ہے فرشتوں کا آپس میں, پتہ ہے آپ کو؟ آپ کو پتہ ہی نہیں ہے, اور مجھے بھی پتہ نہیں ہے. بہت دور کی بات, جو انسانی فکر سے قریب نہ ہو, شعور سے قریب نہ ہو, مؤثر نہیں ہوتی. رب کائنات نے کہا مکہ والو, تمہارے قافلے جاتے ہیں یمن کی طرف, تمہارے قافلے جاتے ہیں صدوم کی طرف, تمہارے قافلے جاتے ہیں نا شام کی طرف, یہ جو تمہارے تجارتی مراکز ہیں, تو ان تجارتی راہوں میں
کہیں یمن کے پاس قوم عاد کی بستی الٹی پڑی تمہیں نظر آئے گی، جو تمہاری راہیں پڑتی ہیں ان راہوں میں کہیں تمہیں قوم سمود مری ہوئی اس کے کمروں کے اور ان کے گھروں کے نشان تمہیں محسوس ہوں گے۔ یہ تمہارے راستے میں دریائے نیل پڑتا ہے نا، یہ فرعون یہاں غرق کیا گیا تھا، غیر رب کے آئینات نے وہ حوالے دیے جو مکہ والوں سے قریب تھے، ان کے ذہنوں نے سنے ہوئے تھے، ان کی سماعتوں سے باتیں ٹکرائی ہوئی تھیں۔ یہ وجہ ہوتی ہے، ورنہ ہر نبی کی قوم آنے والوں کے لیے نشان عبرت ہے، ہر نبی کی قوم آنے والوں کے لیے آئینہ ہے، لیکن یہ چونکہ قریب ہوتے تھے اور مکہ والے ان کو جانتے پہچانتے ہوتے تھے، ان کی اجڑی ہوئی بستیاں ان کے تجارتی راہوں اور شاہراہوں پر واقع ہوتی تھیں، اس لیے رب کائنات نے کہا، اور یہ اشارہ میں نے نہیں کہا، یہ اشارہ قرآن حکیم میں لکھا ہوا ہے، وَقَدْ تَبَيَّنَ لَكُم مِّن مَّسَاكِنِهِمْ، قوم عاد قوم سمود ان کے مسکن تم پر واضح ہو چکے ہیں، ان کی آبادیاں تم پر واضح ہو چکی ہیں، ان کی بیٹھکوں کی چھتیں گری ہوئی تم آج بھی جا کر دیکھ سکتے ہو، اور ان کے بیڈ روموں کی دیواریں ڈھہی ہوئی تم آج بھی جا کر دیکھ سکتے ہو۔ یہ وجہ ہوتی ہے کہ ان انبیاء کا حوالہ دے دیا جاتا ہے، وغیرہ دیگر انبیاء ان کی شانیں بھی ایسی ہی ہیں کہ ان کے سامنے دشمن قوم اور ان کے سامنے مومن قوم دونوں کے تذکرے بعد والوں کے لیے ہدایت کا سامان اپنے اندر رکھتے ہیں۔ وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ فَصَدَّهُمْ عَنِ السَّبِيلِ وَكَانُوا مُسْتَبْصِرِينَ، شیطان نے ان کے اعمال کو مزین کر دیا۔ جملہ خطرناک ہے، سمجھنے کے لائق ہے، شیطان نے ان کے اعمال کو مزین کر دیا، اس کا مطلب یہ ہے کہ مزین تھا نہیں، مزین کر دیا، اگر ہوتا ہی وہ کام اچھا تو اسے یہ کہنے کی ضرورت نہیں تھی، شیطان نے کام مزین کر دیا۔ جیسے نماز اچھی شے ہے تو یہاں یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ نماز کو شیطان نے مزین کر دیا، یہ شے ہے، یہ اچھی، کام اچھا نہیں تھا، شیطان نے اچھا کر کے پیش کر دیا۔ ہاں جی مسلمانوں بچو، شیطان کا حربہ، شیطان یہاں سے بھی گھات لگاتا ہے، شیطان یہاں سے بھی مورچے پر بیٹھتا ہے، کام اچھا نہیں ہوتا، لیکن یوں اسے چمکا کر پیش کرتا ہے، بندہ کہتا ہے اچھا ہی ہے۔ آپ کہتے ہو کہ مولانا بات سمجھ نہیں آئی، واقعی ایک دم سے آپ کہاں سے مثال ڈھونڈو گے؟ اب مجھے پھر مجبوری یہ ہے کہ جو ہم چونکہ مذہب ڈاکٹر ہمیشہ ڈاکٹر کی بات کرتا ہے، سبزی والوں کو ہمیشہ سبزیوں کے ریٹ گھومتے رہتے ہیں دماغ میں، آرتیوں کے ذہن میں ہمیشہ ٹرک آتے جاتے نظر آتے رہتے ہیں، ٹرانسپورٹروں کو ہمیشہ گاڑیاں ہی یاد رہتی ہیں، کیا کریں مجبوری ہے، محراب والوں کو ہمیشہ محراب کی باتیں یاد رہتی ہیں، مجبوری ہے نا، ٹھیکیداروں کو ہمیشہ یہی ہوتا ہے کہ مکان بن رہا ہے کہ نہیں بن رہا، کہیں پراپرٹی ڈیلر اس آڑ میں لگے رہتے ہیں کہ پلاٹ کہیں بک رہا ہے کہ نہیں بک رہا۔ بھائی جس کا جو شعبہ ہے اسے وہی یاد رہے گا نا، جس کا جو شعبہ ہے اسے وہی یاد رہے گا نا۔ میں آپ کو اپنے شعبے کے حوالے سے، اور اس کی ڈھیروں مثالیں اور بھی ہیں، اپنے گھروں کے اندر موجود ہیں ڈھیروں مثالیں اور بھی ہیں، لیکن میں آپ کو اپنے شعبے کے حوالے سے بیان کر دیتا ہوں۔ کام گندا ہوتا ہے، برا ہوتا ہے، لیکن شیطان مزین کر کے ایسا پیش کرتا ہے، بندہ کہتا ہے اس جیسا اچھا کام نہیں ہے۔ نہیں سمجھ آئی؟ یہ نماز ایک نہیں پڑھنی، روزہ ایک نہیں رکھنا، اور جب کبھی عرس ہو جائے تو سڑکوں پر ناچتے پھرنا، آدھے شہر جتنی بڑی چادر لے کر پھرنا، یہ دین ہے؟ یہ مذہب ہے؟ بے نماز بے ریش، نہ قرآن نہ سنت، ناچ رہا ہے سڑک پر، لیکن شیطان نے کہا نہیں، باوے اور نام پر بہت اچھا کام ہے، اے فلانے باوے اور نے اتر جلے ہیں تم، شیطان نے اندر یہ خیال ڈالا، اوے بابا جی، کیا بابا جی، کیا بابا جی، بابا جی یہ کہہ کر گئے تھے، بابا جی ناچنے کی بات کر کے گئے تھے، ڈانس کرنے کی بات کر کے گئے تھے، داڑیاں نہ رکھنے کی بات کر کے گئے تھے، ننگے پاؤں چلنے کی بات کر کے گئے تھے، لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم، اگر بابا بابا ہے تو رسول رسول نظر نہیں آتے، محمد مصطفیٰ کا پیغام پیغام نظر نہیں آتا، عرشی تحفہ نماز نظر نہیں آتی، 30 سپارے آسمانوں سے اترے نظر نہیں آتے، شیطان نے مزین کر دیا اعمال کو۔ ایک مثال میں نے کہی، ڈھیروں اور بھی ہیں، چیک کیا کرو، لیکن چیک کیسے کرو گے؟ آپ تو اندھے ہو چکے ہو ان غلط معاملات میں، اندھے ہو چکے ہو، کیا چیک کرو گے آپ؟ علماء کی صحبت میں آؤ، کڑاکے دار علماء کی صحبت میں، وہ لوگوں کی تنہاؤں پر مرنے والے نہیں۔ میں کہتا ہوں محراب، میں کل کہیں بیٹھا ہوا تھا، ایک مولوی صاحب سے کہہ رہا تھا، بابا او بابا مولوی صاحب، جب تک تم یہ سمجھو گے ہمارا رزق کمیٹی والے دیتے ہیں ناکام رہو گے۔ یہ ہوا، اس کا بھی واقعہ ہوا، میں ایک سفر طے کر رہا، مجھے ایک صاحب کہنے لگے، علامہ صاحب میں نے فلانی مسجد کے اندر مولوی صاحب سے کہا 2-4 مسئلے بیان کیا کرو، یا کوئی درس فقہ دیا کرو، کہنے کا چھوڑے جی اسے حالات ذرا خراب ہوتے ہیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، کچھ مسائل پیدا ہو جاتے ہیں، سچ کو سچ کہنا پڑتا ہے نا، مسجد کے خزانچی کی شامت آ جاتی ہے، مسجد کے صدر کی شامت آ جاتی ہے، ذرا مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ میں نے کہا مولوی صاحب، جب تک یہ سمجھو گے تمہارا رزق ان کی جیبوں سے آتا ہے ایسے ہی خیانت کرتے رہو گے، اور جب یہ سمجھو گے رزق اترتا آسمان سے ہے، بات تو محمد الرسول اللہ ہے، پھر ہر بات کہنے کی اللہ تمہیں طاقت عطا فرمائے گا، ہر بات کہنے کی تمہیں طاقت عطا فرمائے گا، کس کا رزق تمہارے پاس ہے؟ کسی کا بھی نہیں، تمہارا اپنا رزق تمہارے پاس نہیں ہے، کسی اور کا رزق تمہارے ہاتھ میں کیا ہوگا؟ ہم سب کا رزق آسمانوں سے برستا ہے، اور مصطفیٰ کریم اعلان کرتے ہیں انما انا قاسم، بانٹتا تو میں ہی ہوں نا، رزق کے حالات کچھ ایسے ہوتے ہیں۔ ناتھانو آپ کا رزق ان لوگوں کے پاس نہیں ہوتا، ہمارا رزق ان کے پاس نہیں ہوتا، ہمارا رزق سب مصطفیٰ کی نظر کی خیرات ہوتی ہے، ہماری عطائیں ساری محمد مصطفیٰ کی نظر کی عطا ہوتی ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ واپس آؤ ذرا،
جہاں جہاں سے آئے ہو اپنی مسجدوں کے اماموں کے سامنے ہاتھ باندھو، خدا را ہمیں قرآن سکھاؤ، خدا را ہمیں قرآن سکھاؤ، خدا را ہمیں حدیث بتاؤ۔ قرآن ایک ایسا روحانی صابن ہے، تلخ بھی بولو نا یقین جانو جاتی ہے دل صاف کر دیتا ہے۔ ایسا روحانی صابن ہے، دل صاف کرتا ضرور ہے۔ بارش برس کر گزر جاتی ہے، حالات بالکل معتدل ہو جاتے ہیں، لیکن کئی جگہوں سے گند دھول لازمی جاتا ہے، آپ کو پتہ ہے، کئی مقامات سے گند دھول لازمی جاتا ہے۔ اللہ، عاد قوم سمود تو تم دیکھتے ہو ان کو شیطان نے ان کے اعمال مزین کر دیے۔ وکانوا مستبصرین، تھے ویسے بڑے عقل مند، تھے ویسے بڑے عقل مند، دنیا داری میں تھے بڑے عقل مند، لیکن شیطان کا بہکاوا سمجھ نہ سکے۔ چھ دن پہلے یو کے سے ایک نوجوان کا درد بھرا فون آ گیا، اب جو بولو کیا بات ہے بھائی، وہ آپ کو لوگوں کو یہ بتائیں، رائے دے رہا تھا مجھے، یہ بتائیں۔ میں کہا تو ادھر بیٹھا، تجھے کیا معلوم کہ میں کیا بتاتا ہوں کیا نہیں بتاتا، تجھے کیا معلوم، تو دو باتیں کہہ رہا ہے، میں 100 باتیں کہتا ہوں، تجھے کیا معلوم ہو رہا ہے یہ نہیں ہو رہا۔ میں نے کہا اچھا اب بتا، تیرا درد تو بڑا ہے، مجھے بتا کہ تو اپنی قوم، اپنے علاقے، ایک علاقے کی بات کر رہا تھا، تو اپنے علاقے کی ہدایت کے لیے تو کیا کر سکتا ہے، تو یو کے بیٹھا ہوا ہے، تو کیا پیسے وہاں سے بھجوا سکتا ہے کہ تیری مسجد کے اندر پڑھا لکھا عالم آئے آگے سے، اب تو میں لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم۔ شکوے، درد، شکایتیں۔ کل میں بینک میں گیا، مینیجر صاحب مجھے کچھ محبت سے رہنمائی دے رہے تھے، آپ یہ بولا کریں۔ میں نے محبت سے کہا، مجھے بہتر پتا مجھے کیا بولنا ہے، لیکن آپ نے جتنے شکوے میرے سامنے کر دیے ہیں، آپ نے کیا کیا دین کے لیے؟ قوم ایسا نہیں کرتی، لوگ ایسے ہو گئے۔ میں کہا لوگ ہوتے کون ہیں؟ تو اور میں ہم لوگ ہوتے ہیں، اور کون لوگ ہوتے ہیں؟ لوگ کوئی آسمانی مخلوق کا نام ہے؟ تو لوگ ہیں، میں لوگ ہوں، ہم سب لوگ ہیں۔ آپ نے اپنے آپ پر کتنا اپلائی کیا رسول اللہ کی شریعت کو، جو لوگوں کے شکوے کہتا ہے میرے سامنے؟ ہم آپ سب کی زبانوں پر یہ جملے بول گئے، لوگ ایسے ہو گئے، لوگ ایسے ہو گئے، کبھی سوچا کہ میں ایسا ہو گیا؟ لوگوں کو یوں کرنا چاہیے، لوگوں کو یوں کرنا، کبھی سوچا کہ مجھے ایسا کرنا چاہیے؟ یہ یا اللہ، یہ زخم کس کو سناؤں جا کر؟ اے اللہ، اپنی قوم کے درد کس کے سامنے رکھوں؟ تو ہی اپنا، تو ہی کوئی ہمارے لیے راستہ کھول دے، اے اللہ تو ہی ہمارے لیے راستہ کھول دے، ہمیں حضور کی محبت میں نشہ عطا فرما دے، حضور کی اطاعت کی لذت ہمیں عطا فرما دے۔ اے اللہ، فریادیں تیرے ہی سامنے ہیں، ان کے سامنے کیا، سوئی ہوئی قوم کے سامنے کیا فریاد رکھی جائے، جو 40 سال میں یہ پہچان نہ سکی کہ ملک کے حق میں کون ہے اور ملک کے خلاف کون ہے، جو 40 سال میں یہ پہچان نہ سکی، 50 سال میں یہ پہچان نہ سکی، اسے کیا سمجھاؤں میرے اللہ؟ لیکن امانہ سمجھ کر کہہ دیتا ہوں، کہتا رہتا ہوں، اللہ آپ کا بھی بھلا کرے، سنتے رہتے ہو، اللہ آپ کا بھی بھلا کرے، سنتے ہو، آپ کو سننا چاہیے، آپ کو سننا چاہیے۔ خبردار، کبھی یہ سوچا کہ ہمیں قرآن پاک نے ڈانٹا ہے تو یہ کون ہوتا ہے ڈانٹنے والا؟ قرآن ہی تو ہوتا ہے ڈانٹنے والا، اور کون ہوتا ہے؟ سرکار ہی کے فرمانات ہی تو ہیں جو تمہیں پکڑ کر جھنجھوڑنے والے ہیں، اور کون ہے تمہارے لیے مفید؟ اللہ کی قسم اٹھا کر کہتا ہوں، جتنا اللہ تمہارا فائدہ چاہتا ہے، جتنا رسول اللہ تمہارا فائدہ چاہتے ہیں، کوئی مائی کا لال چاہ ہی نہیں سکتا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، حدیث کے الفاظ یاد آتے ہیں، میرے حضور نے فرمایا کہ ایک تصویر بناؤ ذرا، اکھاڑا لگا ہو پہلوان، ایک پہلوان بھاگ کر باہر جانا چاہے تو دوسرا اسے نکر سے پکڑ کر کھینچ لے، باہر اکھاڑے سے باہر نہ جانے دینا چاہے، تصویر صرف سمجھانا چاہیے، بچہ کہیں گرنے لگے، آپ کا ہاتھ جہاں پڑ گیا پکڑ کر کھینچ لیا، تصویر ذرا سامنے رکھو۔ میرے حضور نے کہا جب میں آیا تھا نا، میں نے تم سب کو دیکھا، تم سب دوزخ کی طرف بھاگ رہے ہو، تو میں نے کسی کو ادھر سے نکر سے پکڑا، کسی کو ادھر سے جانگی سے پکڑا، میں تمہیں پکڑ پکڑ کر کھینچ رہا ہوں، تم میری بات سنتے کیوں نہیں ہو؟ میں تمہیں دوزخ کی طرف جانے سے کھینچ کھینچ کر بچانا چاہتا ہوں، جن راہوں پر تم چلے ہوئے ہو، میں تمہیں وہاں سے کھینچ کھینچ کر دوزخ کی آگ اور تپش سے، سیک سے بچانا چاہتا ہوں، تم میری بات کیوں نہیں سنتے ہو؟ میں نے کہا جتنے رسول اللہ ہمارے لیے مفید ہیں، ہم خود اپنے لیے بھی اتنے مفید نہیں ہیں، پھر ہمارے ماں باپ ہمارے لیے اتنے مفید نہیں ہیں۔ وقارون وفرعون وہامان، وہ آیات زیادہ پڑھ دی میں نے، میرا خیال تک میں بھاگ جاؤں گا، لیکن جو اللہ تعالیٰ چاہے، جتنے یہ تقریریں ہم گھر سے تیار کر کے نہیں آتے، یہ کہنا ہے یہ نہیں کہنا ہے، بس اللہ تعالیٰ موقع پر جو ڈال دیتا ہے، ہم تو آنکھ بند کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ اب مجھے کیا معلوم میں نے کیا بتانا ہے، تو خود ہی ڈال دے دل میں جو سنانا ہے۔ سہارا قرآن کی آیات کا ہوتا ہے، باتیں حضور کی حدیثوں کی چھاؤں میں ہوتی ہیں، لیکن جو اللہ دل میں ڈال دے سنا دیتا ہوں، کڑوی بھی ہوتی ہیں میٹھی بھی ہوتی ہیں، مجھے نہیں معلوم کہ مؤثر ہوتی ہیں کہ نہیں، یہ اللہ کو پتہ ہے، تاثیر ظاہر کرے گا یا نہیں کرے گا، دل میں اثر ڈالے گا یا نہیں ڈالے گا، یہ مولوی صاحب کی کام ہی نہیں ہے، یہ اللہ کی شان ہے، کس کا دل زرخیز ہے اس میں اثر ظاہر کر دے، اور کس کا دل ابھی تک سخت ہے اس میں اثر ظاہر نہیں ہوتا ہے۔ بات جو ایک نچوڑ ہے وہ اگلی بار کہنا چاہوں گا، لیکن اگلی آیت میں سمیٹ لوں، وہ یہاں تک میں سمیٹ سکتا ہوں، اور برائے مہربانی اگلا سبق سننے سے قبل پچھلا ذرا ذہن میں رکھ کر آنا، ورنہ وہ نشان ذرا مشکل ہو جائے گا۔ وقارون، پہلے کہا کہ قوم شعیب، اس سے پہلے کہا قوم لوط، پھر کہا قوم عاد، پھر کہا قوم سمود، اور ابھی کہا قارون، پھر کہا فرعون، پھر کہا حامان۔ ان سب کے پاس موسیٰ علیہ السلام آئے تھے، انکار کر دیا، مار دیے گئے،
قارون کا حوالہ دیا، قارون کا حوالہ دیا، موسیٰ علیہ السلام کا کزن لگتا تھا، ظالم کزن لگتا تھا، اور فرعون نے اسے اپنا ایک علاقے کا عامل یعنی گورنر بنایا ہوا تھا. حسد کھا گیا، دولت ساری میرے پاس 70 خچر، اونٹوں کی روایت بھی کہیں پڑی ہوگی، لیکن 70 خچر اس کی چابیاں اٹھاتے تھے، وہ تالوں کو لاک لگا کر کے، تو جب وہ چابیاں اکٹھی ہوتی اس کے خزانوں کی، 70 خچر چابیاں اٹھاتے تھے. نشہ تھا دولت کا، نشہ تھا گورنر ہونے کا. اللہ پاک نے موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا کہ اعلان نبوت فرما دیں، فرما دیا، حسد کھا گیا، دولت میرے پاس نبوت ادھر، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ان کا خیال ہوتا ہے کہ دین ہمارے تابع ہے، دولت مندوں کا خیال ہو، تمہارا خیال ہوتا ہے کہ مولوی صاحب ہمارے تابع بولیں. ہر دور کے دولت مندوں کا نشہ ہوتا ہے، جیسا ہم چاہیں مولوی ویسے بولے. مولوی تمہارا ملنگ ہے؟ مولوی مدینے والی آقا کا ملنگ ہے، ادھر کی بولے گا، تمہارے کیوں بولے؟ ہر دور کے دولت مند کی، دولت میرے پاس نبوت ادھر. مکے والے بھی یہی بکواس کرتے تھے، اللہ کو ایک یتیم بچہ ملا تھا نبی بنانے کے لیے، اللہ کو یتیم بچہ ملا تھا، یا مکے والے بکواس کرتے تھے. تو کہا کہ حسد کھا گیا اسے، شرارتیں شروع کر دیں، اور انشاءاللہ جب میں وہاں پہنچوں گا اسی سپارے میں، اسی صورت میں آگے جا کر اس نے اتنی خطرناک شرارت کی جناب موسیٰ علیہ السلام کے خلاف، وہ جب آپ سنو گے تو کانوں کے ہاتھ لگاؤ گے، اللہ اکبر، جناب موسیٰ کے ساتھ یہ بھی ہوا ہے. ہاں جی، یہ بھی ہوا ہے، لیکن وہاں ہم پہنچیں گے تو بتائیں گے. تو رب کائنات ہے، قارون کدھر گئی دولت اس کی، کدھر گئی دولت اس کی؟ ہاں ہاں، فرعون کدھر گئی خدائی کے دعوے اس کے، خدا بنا پھرتا تھا، کدھر گیا دعویٰ اس کا خدائی کا؟ وہ حامان اس کا وزیر. اچھا، بات تو فرعون کی تھی اور قارون کی تھی، کہا اس کا وزیر، جملہ سوچنے والا ہے، کہا اس کا وزیر بھی، اللہ ان گندے وزیروں سے بچائے، خواہ حکومت کے درجے میں ہو، خواہ پیروں کے برے وزیر ہوں، خواہ علماء کے برے وزیر ہوں. بعض اوقات ایک بندہ اچھا ہوتا ہے، اس کے مشیر اچھے نہیں ہوتے، الٹی سیدھی پٹیاں پڑھاتے ہیں دفتروں میں کام کرنے والے، تمہیں معلوم نہیں ہے، ٹیسیاں کرنے والے وزیر، لفظ وزیر ساتھ لگتا نہیں، ہوتے تو وزیر ہی ہیں، ٹیسیاں کرنے والے، خوش آمدے کرنے والے، الف کو بے بنانے والے، بے کو الف بنانے والے. یا پیروں کے ہاں بھی ہوتے ہیں، علماء کے ہاں بھی آئیں بائیں دائیں، جی حضور یہ ہوتے ہیں، جی حضور، جی حضور، جی حضور، اندر سے گندے ہوتے ہیں. اللہ ان گندے وزیروں سے بچائے. یاد رکھنا، قرآن نے تو یہ کہنا چاہا ہے، جدھر تمہارا سرغنہ ہوگا اسے غلط مشورے دینے والے تم بھی ساتھ ہی ہوگے. قارون، فرعون، حامان، حامان وزیر تھا، تو قرآن پاک نے کہا وزیر بھی اب بادشاہوں کے ساتھ ہی ہوں گے، جیسا بادشاہ ویسا وزیر. یہ اس دور کی کہانی تو ہے نہیں ہے کہ بادشاہ سادی کے پاس سے گزرے اور کہے کہ مجھے کوئی نصیحت کر، سادی کہیں کہ دوپہر کو سو جایا کر. یا اس دور کے بعد وہ اپنی سلطنت کے بادشاہ ہوتے ہیں، یہ اپنی سلطنت کے بادشاہ ہوتے ہیں. اہل اللہ اپنی سلطنت کے بادشاہ ہوتے ہیں، ان کی حکومت کے رنگ اپنے ہوتے ہیں، اور اہل نظر کی حکومت کے رنگ اپنے ہوتے ہیں. یہ کیا ٹھوک بجا کر بات ہے، سادی نصیحت کر، سنا بڑا دانا ہے. کہا بادشاہ دوپہر کو سو جایا کر. کہا یہ کیا نصیحت ہوئی، یہ کیا نصیحت ہوئی کہ دوپہر کو سو جایا کر؟ کہا گھنٹہ سوئے گا، دو گھنٹے سوئے گا. دو گھنٹے تو مخلوق کو تیرے ظلم سے نجات مل جائے گی نا، ہے کسی میں اتنی ہمت، ہے کسی میں اتنا حق کہنے کی جسارت؟ میں نے کہا ان کی سلطنت کے رنگ اپنے، اہل اللہ کی سلطنت کے رنگ اپنے. یہ برے وزیروں سے اللہ بچائے، برے مشیروں سے اللہ بچائے، اور جن کے ماتحت کچھ لوگ ہوتے ہیں، جیسے کہ میں کہتا ہوں کہ میں ایک چھوٹا سا محراب نشین ہوں، میرے آئیں بائیں دائیں دو چار دوست ہوتے ہیں، مجھے پتہ ہے کہ اللہ کے فضل سے میرے دوست کیسے ہیں، میں نے تو ہاتھ کھینچ لیے، چن چن کر ہاتھ کھینچ لیے، سب کچھ اور نظریات سے آنے والے وہ آئے وہ گئے، کبھی پرواہ نہیں کی. حسینی دوست تھوڑے بھی ہوں تو اچھے ہوتے ہیں، حسینی دوست تھوڑے بھی اچھے ہوتے ہیں. میں نے ہمیشہ ان کو تلقین کی، میرے سامنے بس چھوڑو، کسی کے خلاف مت بولو، کسی کو تنگ نہ کرو، کسی پر ظلم نہ کرو، کسی پر جبر نہ کرو، کسی کی عزت خراب نہ کرو، اس لیے کہ کوئی کرتا ہے قیامت کا دن اس کے لیے بھی ہے، اور آپ کرو گے تو قیامت کا دن آپ کے لیے بھی ہے. ہمیشہ انہیں خیال کی تلقین کی. ہر انسان کے ماتحت 2 3 4 5 ایسے ہوتے ہیں، محبت کرنے والے، پیار کرنے والے، جی حضوری کرنے والے، اور 2 4 اچھے اور برے مشورے دینے والے. ہر انسان کو اپنے حلقۂ احباب کا جائزہ رکھنا چاہیے. وزیر برا ہو تو حالات ٹھیک نہیں رہتے ہیں، وزیر اچھا ہو تو حالات ٹھیک رہتے ہیں. سونے سے وزیر بتاؤں، سرکار کا وزیر اعظم جناب ابو بکر دیکھ لو، سرکار کے وزیر اعظم جناب عمر دیکھ لو، سرکار کے خلیفہ محترم جناب عثمان کو دیکھ لو. میں کہتا ہوں یہ چمکتی ہوئی روشن تصویر جناب علی پاک کو دیکھ لو، جناب حسن پاک کو دیکھ لو، یہ تھے رسول اللہ علیہ السلام کے وزرا. سوائے خیر کے آتے کچھ نہیں ہے، سوائے نور کے آتے کچھ نہیں ہے، شر کی عنوان ہی نہیں ہے، شر کی تصویر ہی نہیں ہے. ایسے وزیر اللہ تعالیٰ ان ایسی سیرت رکھنے والے وزیر اور ماتحت لوگ ہم سب کو عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ.